वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है लाइव। मोहतरम जहांगीर बदर साहब हमारे साथ तशरीफ फरमाए हैं। जनाब मीर साहब, डॉक्टर अशरफ चौहान साहब, बड़ी अहम गुफ्तगू हो रही है और मुझे ये भी स्टूडियो से हुक्म मिला है प्रोड्यूसर साहब का कि जो हमारे दरमियान इस वक्त कॉलर्स मौजूद हैं उनके अहम तरीन जो सवालात हैं वो ले लिए जाए जल्दी से। हमारे साथ पहले कॉलर मौजूद है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब और कहाँ से बात करें? जनाब, मेरा नाम राजा नासिर मंसूर है, मैं लंदन से बात कर रहा हूँ। राजा साहब खुश आमदीद कहते हैं। आपका सवाल क्या है जनाब? सवाल ये है जी कि आपने बड़ी अच्छी बात की है प्रोग्राम के शुरू में जी, जो आपने पीजे मीर साहब के मुतल्लिक बात की है। मैं मुकम्मल उससे इत्तेफाक करता हूँ आपकी उस बात से कि पीजे मीर साहब वाइस एंकर मैं तो नहीं कहूँगा मैं, बल्कि मैं इनको एक रिपोर्टर कहूँगा। ठीक। और रिपोर्टर बी चौधरी के। ठीक है। परवेज मुशर्रफ। बहुत शुक्रिया जनाब राय नासिर साहब। ये आपका सवाल हम तक पहुंच चुका है। पीजे मीर साहब से इसका जवाब लेंगे। हमारे साथ दूसरे कॉलर मौजूद हैं, उनका सवाल ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं जी। इब्राहिम मीर साहब जी। जी खुश आमदीद कहते हैं। इब्राहिम मीर साहब सवाल जो है वो हम सुनना चाहेंगे आप। जी, मैं पहले तो खुश आमदेद कहूँगा जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहांगीर बदर साहब को, सेनेटर साहब को जी दिल की अथाह गहराइयों से। एक बात सिर्फ जहांगीर बदर साहब के हवाले से और दो छोटे छोटे सवाल पीजे मीर साहब और डॉक्टर साहब के लिए जी। कि बदर साहब, जो हाक साहब आपको कह रहे थे कि आप सेनेटर हैं, मिनिस्टर क्यों नहीं बने? अगर आप मिनिस्टर बनेंगे तो फिर आपको कहेंगे जी आप जनरल सेक्रेटरी रहें या मिनिस्टर रहें, आप प्लीज जहाँ पे हैं वो ठीक है। ठीक है। सवाल दूसरी बात ये है जी। पीजे मीर साहब से ये मैं जरा क्लेरिफाई कर लूं कि देखें, एमक्यूएम की हम बिल्कुल कदर करते हैं, लेकिन जो उन्होंने तारीफ की है ना वो आर्मी के जुमरे में आती है कि आर्मी का एक जनरल से नीचे तक सारे वो मानते हैं, लेकिन जमहूरियत में सबकी अपनी अपनी आवाज होती है, वो डेमोक्रेसी है। अगर नबील कबूल कुछ कहते हैं कोई दूसरे मिनिस्टर तो ये डेमोक्रेसी है। डॉक्टर साहब से ये सवाल है कि बल सफाई के सिलसिले में जो पंजाब में जो नहर में वो कुरान पाक के नुस्खे जो इतने वो गन में से निकले हैं, उस सिलसिले में पंजाब असम्बली में ये कब आवाज उठा रहे हैं? ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब इब्राहिम मीर साहब आपका। और हमारे साथ कोई कॉलर मौजूद है इस वक्त? जी लास्ट कॉल लेते हैं अभी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब कहाँ से बात करें? मैं जी इतों लंदन तो बोल रहा। जी जी। तो मैं सियासतदान बंदा नहीं हैगा ਤੇ ਇਹ ਸਿਰਫ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਤੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਆ ਜੀ ਜੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਨਵਾਜ਼ ਆਪਣਾ ਗਰਦਾਰੀ ਨੇ ਐਗਰੀ ਕਰ ਲਿਆ ਜੱਜਾਂ ਦਾ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰੋੜਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜੀ। ਇਹ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਤੇ ਸ਼ਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਬੜੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਸਿਰਫ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਲੁੱਟ ਰਹੀ ਹੈ, इस सिरां पे हाथ रख दिए, इन्होंने इस चीज की गैरत नहीं आती। ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत मेहरबानी। आप सवाल हम तक पहुंच चुका है। डॉक्टर साहब आपसे शुरू करते हैं। हमारे दरमियान अभी लास्ट जो कॉलर मौजूद थे उनका सवाल ले लेते हैं। उसके अलावा मेरे पास भी कुछ इतलात मौजूद हैं। आज गुजरात में भी एक हंगामा रही, वहां पर हुई। आपके MPA जो है उनकी डिग्री जो है जाली निकल आई। गुज़श्ता दिनों चौधरी गफूर साहब को एयरपोर्ट पे रोक लिया गया। मुस्लिम लीग नून पर कुछ लगता है कोई दिन उनके बुरे नजर आ रहे हैं कि आए दिन MPAs पकड़े होते हैं, या तो डिग्री जाली होती है या चोरी में मुलव्वस होते हैं। अभी जो मेरे साथ कॉलर मौजूद थे उन्होंने कहा जी कि तारीफ तो बहुत ज्यादा करते हैं आप मियां नवाज शरीफ साहब की, मियां शहबाज शरीफ साहब की। जो खवातीन की इज्जत लूटी जा रही है, जो खवातीन की बेहुरमती की जा रही है पंजाब में, उस पर क्या इकदाम किए जा रहे हैं, या फिर ये जो आपके मेंबराने पार्लियामेंट हैं उनके हवाले से ये सिर्फ उन्होंने इस्तीफे देने होते हैं या उनसे मेंबरशिप वापस ले ली जाती है आपकी, या इसके अलावा भी आपने कोई इकदाम करने होते? देखें, जो मेंबरान हैं वो अवाम से ही हैं, जिस तरह बाकी दोस्त हैं, बाकी अवाम हैं। उनमें अगर किसी शख्स ने कंसील किया है तो उन्होंने तो जो इलेक्शन कमीशन है वहां भी कंसील किया, पार्टी को भी झूठ बोला, तो पार्टी उसका दिफा नहीं करेगी। अगर कोइंसिडेंटली पिछले 6 महीनों में मुस्लिम लीग नून के 3-4 केसेस आए हैं तो उसमें पार्टी का तो कोई कसूर नहीं है। और ये पार्टी ने एक रवायत डाली है, जिस तरह आपने पिंडी में देखा है कि वो पार्टी ने खुद इस्तीफा लिया, वो जिस सीट पे अब शेख रशीद साहब के इलेक्शन हो गए। आपको लगता है कि सिर्फ इस्तीफा जो है वो उनका हल था? एक अहम तरीन उनको जिम्मेदारी दी जा रही थी और बल्कि दी गई,
اور عوام کی خدمت کے لیے بٹھایا گیا تھا. میاں شہباز شریف صاحب، میاں نواز شریف صاحب کی تقریریں سن لیں، ایسے لگتا ہے جیسے پتہ نہیں کتنا درد ہے ان کے دلوں میں. تو یہ صرف استعفیٰ لے لینا یا پارٹی سے نکال دینا یہی صرف حل ہے اس کا؟ نہیں، اس کا جو قانون ہے اس قانون حرکت میں آتا ہے، ڈسکوالیفیکیشن ہی ہوتی ہے. یا اگر کوئی اس کے خلاف جھوٹ، جس طرح آج گجرات میں انہوں نے جا کے تھانے میں کہا کہ ان کے اوپر مقدمات کسی چیز کے بنائے جائیں، اگر وہ جس طرح بھی قانون کی نگاہ میں آتا ہے وہ اس کا تو ایکشن اسی حساب سے ہی ہوگا نا. ابرار میر صاحب جو ہیں وہ میرے ساتھ تھے، انہوں نے ایک سوال کیا کہ نہر کی کھدائی ہوئی اور اس کے درمیان جو صفائی کا ایک نظام ہے وہ چلتا ہے، اس میں جو ہے قرآن کے جو نسخے جو ہیں ان کو جلایا گیا وہاں پر. اس پر یہ ابرار میر صاحب جاننا چاہ رہے ہیں کہ اس پر مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیا پنجاب میں؟ نہیں، وہ انہوں نے کہا ہے کہ اسمبلی میں کوشچن کا، وہ تو میں کوشچن جمع کرا دیا ہوا ہے پہلے ہی. لیکن کیوں یہ چیزیں پنجاب میں زیادہ آ رہی ہیں؟ اس لیے کہ پنجاب میں ایک ایکٹیو گورنمنٹ ہے، پنجاب میں ایک ریولیوشنری گورنمنٹ ہے، وہاں کام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر آپ وہ اسی طرح ڈنگ ٹپاؤ کام کریں گے تو پھر تو کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح سندھ میں ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان ٹکراؤ ہے، وہاں کچھ نہیں وہ کر سکتے دونوں پارٹیز، اور وہ ایک دن گزارنے والے. پنجاب میں ایک ریولیوشنری گورنمنٹ ہے، پنجاب میں ایک ایسی پارٹی کی حکومت ہے جو اگلی دفعہ سینٹر میں ہوگی. تو پنجاب میں ایسی چیزوں کا سامنے آنا ایک نیچرل بات ہے، اور جو بھی ممبر کسی کو غیر قانونی حرکت میں آتا ہے تو اس کو پارٹی سزا دیتی ہے. آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے فرمایا کہ پنجاب میں گورنر صاحب کا جو ہے وہ فرکشن چلتی ہے گورنمنٹ کے ساتھ. اس کی مین وجہ یہ ہے گورنر صاحب پیپلز پارٹی کے گورنر نہیں ہیں. گورنر صاحب کو آرمی گورنمنٹ نے گورنر لگایا تھا، اور ہم نے پنجاب گورنمنٹ نے بار بار لکھ کے دیا ہے. میں ایک منٹ یہاں پہ جواب کروں گا. میں ایک سیکنڈ جہانگیر پردہ صاحب، کیونکہ یہ پھر بات جو ہے وہ لمبی ہو جائے گی، تھوڑی سی وضاحت کر دیں. آپ کو یہ محسوس کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کا یہ بیان یہ ٹھیک ہے کہ گورنر پنجاب جو ہے ان کو آرمی کی طرف سے اپوائنٹ آؤٹ کیا گیا؟ نہیں، یہ ڈاکٹر صاحب جو ہے یہ بتا دیں کہ ابھی گورنمنٹ کس کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے سینٹر میں. ٹھیک ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ صدر پاکستان کی طرف سے اور آپ کی جو ظاہری بات ہے. یس، نہیں، اس پہ ہمیں اعتراض نہیں ہے. ہماری طرف سے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ جس کو مرضی لگائے، لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو خود اعتراض ہے. پیپلز پارٹی کا پنجاب میں نامینیٹڈ گورنر کا نام جہانگیر بدر تھا، اور ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم اس پہ حق احتجاج، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں سلمان تاثیر کو گورنر لگانے کا مطلب پیپلز پارٹی کا پنجاب میں ایک قسم کا بھٹا بٹھانے والی بات ہے. جس طرح کے ان کے بیانات ہیں وہ کسی پولیٹیکل اس سے نہیں آتے. اور آپ نے کہا کہ ان کو الٹا رکھا تھانے میں. انہوں نے بے نظیر صاحبہ کی 97 کی گورنمنٹ جب نکالی گئی تھی تو اس وقت مٹھائی تقسیم کی تھی سلمان تاثیر نے. یہ پوری دنیا کو یہ پتا ہے اس بات کا. اور کتنے وہ پسندیدہ ہیں پیپلز پارٹی میں، اور کتنا وہ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں سرو کر رہے ہیں، وہ بدر صاحب مجھ سے زیادہ. میں دوبارہ ان کی طرف آؤں گا، جہانگیر بدر صاحب کی طرف. پی جے میر صاحب، راجہ ناصر صاحب آئے اور ابراہیم میر صاحب نے سوالات کیے، ایم کیو ایم کے حوالے سے بھی انہوں نے بیانات دیے. میں چاہوں گا کہ تھوڑی سی آپ وضاحت کر دیں. بالکل. دیکھیں، ہر ایک کا ایک رائٹ ہوتا ہے کہ وہ بات کرے، اسی کو ہم جمہوریت کہتے ہیں. لیکن جمہوریت کو ہم نے ڈیولپ کرنا ہے. ان کی ایک آبزرویشن کہ جی میں رپورٹ کرتا ہوں شاید چودھریز کی یا پریزیڈنٹ مشرف کی، بات آتی ہے کہ رپورٹنگ چودھریز کی ہو یا شریفز کی ہو یا مشرف کی ہو یا کسی اور کی ہو، آپ نے رپورٹنگ کرنی ہے. لیکن یہ ان کا بڑا اہم سوال ہے اور اچھا سوال ہے، کیونکہ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایگزامپل جب نواز شریف صاحب یہاں تھے تو میرا خیال میرے سے زیادہ کسی نے اتنی رپورٹنگ یا کوریج کی نہیں ہوگی، ایٹ لیسٹ اپنے چینل میں سے. وہاں سے وہ کہتے ہیں کہ جی کئی لوگوں نے کہا کہ بھئی آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، جیسے کہ ان سب نے سوال کیا. جب بے نظیر بھٹو صاحبہ یہاں تھیں، میرا خیال سب سے زیادہ انٹرویوز ان کے میں نہیں کیے ہیں یہاں. وہ کہیں جی آپ بڑے انٹرویوز ان کے کرتے ہیں. الطاف حسین صاحب کی میں اگر بات کرتا، وہ کہتے ہیں آپ بڑے ان کے کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب یہ جو پرسپشن ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں، ایک رپورٹر ہوتا ہے، اس کا کام سب کو کور کرنا ہوتا ہے، وہ ایک کا نہیں کرتا. لیکن یہ ہمارے میں حق صاحب یہ ٹالرنس نہیں ہے، یہ ٹالرنس کا مادہ پیدا ہونا چاہیے. میں پی جے میر صاحب یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کوئی میڈیا پہ جو کہ ریئلی خدمت کر رہے ہیں اس وقت، حقیقت میں جو خدمت کر رہے ہیں اور کہہ لیں کہ صحافت کی مکمل قوانین کی پابندی کرتے ہوئے رپورٹنگ بھی کر رہے ہیں،
تو ان پر جو تنقید کرنے والے ہیں ٹھیک ہے ان کا تنقید کرنا حق ہے